अरे यार रसूल दे चार गोहर सबेक ठीक चढ़िंदड़े जी नहीं लगता।
سجدے لٹا کر ان کے کوچے میں. سبحان اللہ, یہ سے ہمارے نہایت واجب الاحترام اور ریگولر سناحان ہمارے سینئر جناب حاجی عبدل حمید صاحب, جو اتنی خوبصورت آواز میں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے, ان کی آواز میں بہت ہی سوز اور گداز ہے. خدا تعالیٰ ان کی آواز میں, ان کے علم میں برکت عطا فرمائے, اور ہم سب کو بھی اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس گھر کی حاضری نصیب فرمائے. آمین. کہ بسا ہوا ہے نبی کا دیار آنکھوں میں, بسا ہوا ہے نبی کا دیار آنکھوں میں, عجب ہے کیف عجب ہے عمار آنکھوں میں, جو آئی یاد مدینہ پاک تو آنسوؤں کی طرح, جو آئی یاد مدینہ پاک تو آنسوؤں کی طرح, چھپا لیا ہے اسے بے قرار آنکھوں میں, کھڑے ہوئے ہیں تیرے در پہ تیرے دیوانے, کھڑے ہوئے ہیں تیرے در پہ تیرے دیوانے, وفا کی نظر لیے اشک بار آنکھوں میں, قسم خدا کی مدینہ پاک جنہوں نے دیکھا ہے, قسم خدا کی مدینہ پاک جنہوں نے دیکھا ہے, میں ڈھونڈ لوں گا وہ آنکھیں ہزار آنکھوں میں. تو یہ تو تھے ہمارے نہایتی واجب الاحترام بھائی صاحب حاجی عبدالحمید صاحب, جو خوبصورت آواز میں بارگاہ سات مار صلی اللہ علیہ وسلم نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے. دوران نعت ہمارے نہایتی واجب الاحترام محترم المقام جناب آشرم سے ہمارے ساتھی تشریف لائے ہیں جناب اشفاق احمد واسی صاحب, اور ان کے ساتھ جناب عبد القیوم صاحب, منگیر صاحب ان کے صاحبزادے, اور اس کے ساتھ ساتھ پورے ہی پوری ٹیم آئی ہے. ہم نے دل کی عطا گرہیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور ان کے جو بزرگ ہستی ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ یہاں تشریف فرما ہیں, میں ان کا بھی دل کی عطا گرہیوں سے استقبال کرتا ہوں, اور باقی جو مقامی حضرات تشریف فرما ہوگے ان سب کا میں استقبال کرتا ہوں. ہمارے شاہ صاحب بھی تشریف لائے, ہمیں انہیں بھی دل کی عطا گرہیوں سے مبارک یہاں ویلکم کرتا ہوں. اور اس کے ساتھ ہی اب ہم انتظار کر رہے ہیں کہ دعا کے لیے بھی, اور اس کے بعد ہمارا جو پروگرام ہے وہ آگے اس طرح بڑھے گا کہ عزیز صاحب کی دعا ہوگی, پھر اس کے بعد نماز, اور اس کے بعد باقی کی محفل. اس سے پہلے میں ہمارے معزز مہمان جو آشرم انڈر رینٹ سے تشریف لائے ہیں, میری مراد ہے محمد شہباز صاحب سے کہ آپ یہاں تشریف فرما ہوں اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں.
ملا دیتے ہیں
والے جو بھی مجرم میرے سرکار کے دامن میں چھپے جو بھی مجرم میرے سرکار کے دامن میں چھپے عرش والے عرش والے اسے جنت کی ہوا دیتے ہیں عرش والے چند آنسو غم فرقت میں بہا دیتے ہیں چند آنسو غم فرقت میں بہا دیتے ہیں درد و محمد شہباز صاحب جو آشرم سے تشریف لائے بہت خوبصورت آواز ہے ان کی اور بہت ہی خوبصورت انداز میں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری پیش کرتے ہیں. پچھلے اس جو کرسمس گئی ہے اس آشرم انڈر لینڈ میں وارسی صاحب کے ہاں اس پاک کا پروگرام تھا, محفل ہو رہی تھی جو کہ وارسی صاحب کے پیر و مرشد ہیں ان کا ہی وہ عرس مبارک تھا, تو میں بھی وہاں اتفاق سے موجود تھا اور میرا تو بڑا دل آیا کہ میں بھی کچھ وارث صاحب کا کچھ کلام پیش کروں, لیکن وہی بات ہے کہ چپ رہے ادب سے ہم تو محفل میں اور بس خاموشی سے ہی آگے. تو آج میں آپ کی خدمت میں ان کا ہی کلام پڑھنے جا رہا ہوں. میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. سیاں مجھ میں داغ مجھ میں, سیاں مجھ میں داغ مجھ میں, جلیں انہیں کے چراغ مجھ میں, جلیں انہیں کے چراغ مجھ میں. آسا سائے قلب و جان وہی ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. میرے گناہوں پہ اس کا پردہ, میرے گناہوں پہ اس کا پردہ, وہ میرا امروز و میرا فردہ, وہ میرا امروز و میرا فردہ. ضمیر پر آشیے اسی کے, ضمیر پر آشیے اسی کے, شہور بھی اس کا وضع کردہ, وہ میرا ایمان میرا تیقن, وہ میرا پیمانہ تمدن, وہ میرا معیار زندگی ہے. میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. وہ میری منزل بھی ہم سفر بھی, وہ سامنے بھی پس نظر بھی, وہی مجھے دور سے پکارے, اسی کی پرچھائیاں بھی روح پر, وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو, میں
اس کی مٹھی کا ایک جگنو وہ میرے اندر کی روشنی ہے، وہ میرے اندر کی روشنی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، اسی کے قدموں میں راہ میری، اسی کی پیاسی ہے چاہ میری، اسی کی مجرم میری خطائیں، اسی کی رحمت گواہ میری، اسی کا غم مجھ کو ساتھ رکھے، وہی میرے دل پہ ہاتھ رکھے، وہ درد بھی ہے سکون بھی ہے، وہ درد بھی ہے سکون بھی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، ازل سے چہرے پہ نور اس کا، ظہور عالم ظہور اس کا، خود اس کی آواز گفتائے حق، خود اس کی تنہائی دور اس کا، بہت سے عالی مقام آئے خدا کے بعد اس کا نام آئے، وہ اولی ہے وہ آخری ہے، وہ اولی ہے وہ آخری ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے۔ اور یہاں واسی صاحب، ظفر واسی صاحب فرماتے ہیں کہ نہ مجھ سے بارے عمل اٹھے گا، ہمارے گناہ ہی اتنے ہیں کہ ہم ان کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، اس لیے وہ یہاں فرماتے نہ مجھ سے بارے عمل اٹھے گا، نہ عضو ہی کوئی کام دے گا، اگر کہے گا تو روز محشر، اگر کہے گا تو روز محشر، خدا سے میرا نبی کہے گا کیا کہ سیاہیاں داغ صاف کر دے، سیاہیاں داغ صاف کر دے، اسے بھی مولا معاف کر دے، ہم سب کو مولا معاف کر دے، سیاہیاں داغ صاف کر دے، اسے بھی مولا معاف کر دے، یہ میرا عاشق ہے وارسی ہے، یہ میرا عاشق ہے قاسمی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، او رام دے ہور سہارے نے پر، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے۔ اب میں آسٹن سے ہمارے تشریف فرما جناب عبد القیوم صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ صلی اللہ علیہ for